وإذ كل للملائكة السجود يا لما فسجدوا شاہ صاحب اگے بھی تساں سارے ہاں ناصری سب نے سنے اگے اگے میں سورہ توبہ تو بھی یہ شروع کیتا ہے اس سے ناز شریف نے ہوئے تے آج میں جڑی آیت تو شروع کر لگا اگے میں اس آیت تو اس نعت پاک نو نہیں میں شروع کیتا اج پہلے دن وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا سبحان اللہ وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ سورت دے منکر سورت دے منکر عقل کر ٹھکانے سورت دے منکر عقل کر ٹھکانے میں تیرے جے کٹ ویکھے جاہل سیانے جھکائے مٹی اگے نوری خدا نے جھکن تھی جے انکار کیتا شیطان نے خدا آکھیا یہی میرا تعارف ہے یہی میرا تعارف ہے پہلو اللہ نے ملائکہ دے سامنے اپنا تعارف پیش کیتا سرکار آدم نال کہ یہ میرا خلیفہ ہے یہی میرا تعارف ہے سائیں جی پہلو پھر سرکار سرکار آدم نے ویکھیا جنت دے دروازے دے محمد علی سیدہ حسن حسین تے سرکار آدم نو سوچ آئی کہ پہلی مخلوق میں تے میرے تو پہلو کون تے پاک اللہ فرمایا یہ جو ہے نا نام محمد اس کے صدقے سے آپ کو بنایا ہے سبحان اللہ مصطفیٰ کے صدقے سے آپ کو بنایا ہے تو آگے اللہ نے فرمایا یہ ہیں جان محمد یہ ختم نبوت کی دلیل ہے ہر نبی کے بعد نبی آیا ہر نبی کے بعد نبی آیا تو محمد مصطفیٰ کے بعد ولی آیا سبحان اللہ یا علی سرکار ختم نبوت کی دلیل ہے سبحان اللہ آگے سیدہ کا نام آیا تو اللہ نے فرمایا آدم نظر جھکا کے ادب سے کھڑے رہو ہاں جی منہ سے نہ کچھ کہو صلوات بنتے جاؤ یہ سیدہ بطول ہیں
جھک کر کرو سلام یہ سیدا بطول ہے جھک کر کرو سلام ان کا تو ان کے باپ پہ واجب ہے ایسی مخدومہ کونین کے خدمت کے لیے کبھی فضا کبھی رزمہ کبھی جبریل امین حق سے دو چیزیں گران قدر پہ انبر کو ملی ایک یہ نور نظر دوسرے قرآن مبین یوں تو سارا بھی ہوئی حاجرہ و مریم بھی کوئی زہرہ سے نہیں کوئی بھی زہرہ سے نہیں باپ بیٹی میں ہے یہ فرق نبوت کے سوا یہ امامت کی امینہ وہ رسالت کے امین بول اٹھے گود میں لے کر دختر کو رسول یہی میرا تعارف ہے اللہ نے بہت ساری چادریں بھیجی محمد مصطفیٰ پہ چادر تطہیر بھیجی تو محمد مصطفیٰ نے فرمایا میری نور نظر آپ چادر کے نیچے آ جائیں سیدہ چادر کے نیچے آئیں تو پھر مولا نے فرمایا میری جان تم بھی چادر کے نیچے آ جاؤ یا علی بھی چادر کے نیچے آئے تو پھر محمد مصطفیٰ نے فرمایا کہ میری شبی امام حسن علیہ السلام سے کہا کہ تم بھی چادر کے نیچے آ جاؤ تو پھر سرکار نے فرمایا میرے بیٹے تم بھی چادر کے نیچے آ جاؤ تو مولا حسین بھی آ گئے جب چادر کے نیچے ہوئے پانچ تن پورے خدا اپنا پردہ اٹھانے پکارا یہی میرا تعارف ہے یہی میرا تعارف ہے یہی میرا تعارف ہے یہی میرا تعارف ہے نبی پاک کو مشرکوں کافروں نے طعنہ دیا کہ انہوں نے ہمارے بت توڑے
انہوں نے ہمارے معبود چکناچور کیے. تو کل کو ان کا کوئی بیٹا ہی نہیں ہے, ان کا کوئی نام لینے والا نہیں رہے گا. تو بس دفعہ تو یہ لوگوں نے تانا دیا تو محمد مصطفیٰ پہ اللہ نے نازل کیا قرآن کی آیت کو, قرآن کی سورت کو. اِنَّا تُعِنَكَ الْقَوْسَلْ سبحان اللہ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَنَهَلْ اِنَّا شَانِعَكَ هُوَ الْعَبْدَلْ. اللہ فرمایا پیارے محبوب ہم نے تجھے کوثر عطا کی, نماز پڑھو قربانی کرو اور تمہارا دشمن, اللہ نے فرمایا محمد تمہارا دشمن قیامت تک کے لیے بے اولاد ہو جائے گا. پہلا قدم زمین پہ رکھ کے بطول نے, پہلا قدم زمین پہ رکھ کے بطول نے ہر دشمن رسول کو ابتر بنا دیا. یہی میرا تعارف ہے, کہنے لگا بہت ہی قابل غور. نبی علیہ السلام نے سیدہ نو اپنے پاک ہتھاں تے اٹھایا تے سلطان مدینہ نے فرمایا نماز کے لیے کرنا پڑے نہ جس کو وضو, یہی میرا تعارف ہے, یہی میرا تعارف ہے, میرا نماز کے لیے جس کو کرنا پڑے نا وضو, یہی میرا تعارف ہے, یہی میرا تعارف ہے. سیدات النساء العالمین نے روزہ رکھا تو روزہ کھولنے کا ٹائم آیا تو سیدہ کے سامنے کھانے پڑے ہیں تو سائل نے آ کے کہا مسکین ہوں اب مجھے اللہ کے نام کا دو. یہ کریم باپ کی کریمہ بیٹی نے فرمایا اپنی خادمہ سے کہ بہن فضا یہ سارا کھانا اس کو دے دو. سبحان اللہ. وہ سارا کھانا لے کے چلا گیا تو دوسرے دن پھر آل محمد نے روزہ رکھا تو جب روزہ کھولنے کا ٹائم آیا تو پھر سائل نے آ کے کہا یتیم ہوں مجھے اللہ کے نام کا دو. نبی معظم کی معظمہ بیٹی نے فرمایا کہ بہن فضا آج بھی سارے ہی کھانا اس کو دے دو. وہ سارا کھانا لے کے چلا گیا تو تیسرے دن پھر آل محمد نے روزہ رکھا تو پھر جب روزہ کھولنے کا ٹائم آیا تو کھانے سامنے پڑے ہیں تو سائل نے آ کے کہا کہ قیدی ہوں اب مجھے اللہ کے نام کا دو. نبی پاک کی پاک بیٹی نے فرمایا کہ بہن فضا آج بھی سارے ہی کھانا اس کو دے دو. وہ کھانا لے کے چلا گیا, سوالی بھی کوئی عام نہیں تھا, سوالی بھی جبریل امین ملائکہ کا سردار. سبحان اللہ. تو جو سیدہ نے روٹیاں دی ہیں وہ اللہ نے قرآن میں درج فرمائی. اللہ نے سورہ دہر میں اللہ جی نے فرمان جاری کیا وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ
کھانا کھوانے نے انہوں نے قبول ہے تے پہلو چادرہ لے کے ہوندہ رہا جبریل پیغام لے کے ہوندہ رہا سوٹ لے کے ہوندہ رہا یہ قدی آکے ہیں میں درزی ہیں تے قدی کہ میں پیغام لے کے ہیں قدی چادر لے کے آگیا ہوں تے جدو ترہ باری خیرات لے کے ڈھڑ گیا رہا درِ مصطفیٰ تو روٹیاں لے کے گیا اس تو بعد پھر جدو آیا نا روٹیاں جدو کوئی منگتا آوے نا تے انہوں چنگیاں روٹیاں مل جان کہ جنیاں قیامت تک نہ مکڑ او پھر جنہ منگتا ہے وہ بولدا نہیں روٹیاں کیونکہ درِ مصطفیٰ تو جنہوں بھی خیرات ملی ہے نا وہ اگر منگتا نہیں رہ گیا سگی بن گیا ہے اس تو بعد جدو میں آیا نا جبریل تو انہیں آگیا سیدہ دا بوا کھڑکانا اندروں سیدہ دی نوکرانی نے فرمانا کون فضا پوچھے کون ہے بھائی جبرائیل نے عرض سنائی گدائے مصطفیٰ ہوں کہ گدائے مصطفیٰ ہوں میں اتے پھر سرکار جبریل آنے نے سخی حسن کا منگتا دعاوں کو وہ درجہ قبول ملا جب بھی مانگا تو مجھے صدقہ بطول ملا رہا باق کا سب کچھ ہے رہا سب کچھ ہے رہا باق کا سب کچھ ہے اللہ اکبر ایس محفل ویج ایس محفل ویج جنہ تے صدقہ حرام میں ہاتھ رو کھڑا کرے جنہ تے صدقہ حرام میں
وہ اپنے ہاتھ نوں ذرا کھڑا کرے کیونکہ سید تے صدقہ حرام ہے تے اج میں اس پاک ہستی دا نام لین لگا کہ سید نوں بھی اس پاک ہستی دا صدقہ ملے تے چھڈے نہ ناز جن کے خدا مناتا ہے ناز سیدہ کے وہ مناتے ہیں جن پہ صدقہ حرام ہے عارف یہ بھی زہرا کا صدقہ کھاتے ہیں زہرا پاک کا صدقہ یہ زہرا پاک کا صدقہ یہ زہرا پاک کا صدقہ الحسن والحسین يا زهرا پاک کا صدقہ يا زهرا پاک کا صدقہ يا زهرا پاک کا صدقہ العابد والباقر العابد والباقر والصادق والقاسم يا زهرا امام رضا امام تقی امام نقی والعسکری مہدی هادي زهرا پاک کا سب کچھ ہے زهرا پاک کا سب کچھ میرے کشکول بید میرے کشکول میں جو کچھ ہے زهرا پاک کا صدقہ اسی صدقے سے قربا بن رہا ہے بن رہا ہوں شاہ صاحب رخ گل دا کی پرتاوا میں تانو سو جی اک سناوا میں یہ سی صدقے سے کنبا بن رہا ہے بن رہا ہوں Thank you.